औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो उम्मीद करती हूँ कि नाज़रीन आप लोग हमेशा की तरह खुशहाल होंगे, आबाद होंगे, और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी तमाम दिली जायज़ ख्वाहिशात पूरी फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। तो नाज़रीन मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि इस्तग़फ़ार अगर आप कर रहे हैं तो आपके मामलात मज़ीद बिगड़ते जा रहे हैं। या कुछ लोग शिकायत करते हैं कि हम कोई भी ज़िक्र शुरू करते हैं या दुरूद इब्राहीम स्टार्ट करते हैं या इस्तग़फ़ार तो हमारी तबीयत ख़राब हो जाती है। कुछ पहले भी इस तरह के ना काफ़ी क्वेश्चंस आने शुरू हुए थे, अभी फिर रिसेंटली ना कुछ आ रहे हैं। तो मेरा था कि मैं थोड़ा आप लोगों को ना डिफरेंट करके बताऊं इस तरह कि आपको अमल करना भी आसान लगे और आपके वजीफ़े में चेंज भी आ जाए। वो चीज़ें जो आप नहीं कर पा रहे तो वो भी आप कर पाएँ। इंशाल्लाह आपके जो किरदार की है ना वो किरदार साजी हो जाएगी आप जिस तरह के अमाल करने हैं। तो ये इंतहाई पावरफुल है क्योंकि आज का जो वजीफ़ा है ये सदक़े के साथ है। ये आपको बताऊंगी, ये छोटा जो सदका है ना, छोटा सा सदका करना शुरू कर दें, इंशाल्लाह ताला आपकी जो बिन मांगी दुआएं हैं ना वो भी कबूल होंगी। तो नाज़रीन ये मैंने ख़ुद भी अमल किया हुआ है माशाल्लाह। जब ये मैंने अमल किया, ये वाला सदका करना शुरू किया तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी मेरी जो कुछ पुरानी दरीना ख्वाहिशात थी वो भी माशाल्लाह पूरी होगी। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी जो अल्लाह ताला से मांगे वो अल्लाह ताला फ़ौरन अता कर देते हैं। थोड़ा टाइम कभी लग भी जाता है तो मैं जो कभी बेसब्री का मुज़ाहरा नहीं किया, इंतज़ार करते हैं, अपने रब को राज़ी करने की कोशिश करते हैं। तो इसी मैंने सोचा कि आप लोगों को मैं ये भी बता दूं कि आप ये सदका अगर डेली करते हैं ना तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला ना बहुत जल्दी आप पर करम फरमाएंगे। बाज़ दफ़ा ये होता है कि हम वजीफ़ा कर रहे होते हैं, जो सदका है ना वो हज़ारों मुसीबतों को जो ना टालता है, बलाओं को टालता है। तो ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें फरमाया हुआ है। अभी मैं एक बयान सुन रही थी, आपके साथ शेयर कर देती हूँ मोटिवेशन के लिए। कुछ आपको सदक़े की फ़जीलत भी बता दूँगी, फिर मैं आखिर में बताऊँगी आपने कि ये कौन सा छोटा सदका है जो आप रोज़ाना कर सकते हैं। किस अगर आपके पास कुछ भी नहीं है ना तो तब भी ये आप जो सदका है ना डेली कर सकते हैं। इंशाल्लाह ये सदका करना जो है ना आपकी रोज़ी को, रोटी को, आपके रुपए पैसे को, रिज़्क़ को, मालो दौलत को इंशाल्लाह चार चाँद लगा देगा और जिधर भी जाएंगे आपके रास्ते साफ़ होते जाएंगे। तो ये है कि मैं वो मिस्री आलिम थे, वो एक बयान कर रहे थे कि सदक़े के बारे में काफ़ी ज़्यादा बता रहे थे कि सदका जो है ना किस तरह जो है ना मुसीबतों को, भलाओं को टालता है। तो उधर एक शख्स था, वो कहने लगा, उसने बताया, अपना वाक़या बताने लगा कि सदक़े की बात कर रहे हैं तो मैं बताता हूँ कि कहते कि मैं हार्ट पेशेंट था और मुझे इतना ज़्यादा मसला बन गया, 2 हार्ट अटैक आ चुके थे। तो डॉक्टर्स जो थे ना, मुकामी डॉक्टर, उन्होंने ना काफ़ी डरा दिया था कि बस ज़िंदगी मौत के दरमियान एक लकीर खींच दी हुई थी। तो बस उन्हें ये था कि कब पता नहीं ये शख्स जो है ना यानी कि इस दुनिया से चला जाए। तो मैं भी कहते बहुत परेशान था, मेरी ज़िंदगी भी जो थी वो मेडिसिन पे ही गुज़र रही थी। मेडिसिन खा रहा था तो साँस आ रहे थे। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं बाहर अमेरिका वग़ैरह जाके ना अपना इलाज करवा सकूँ। तो कहते मैं उधर भी गया तो उधर भी डॉक्टर्स ने यही कहा कि आपका मसला जो है ना ज़्यादा है, तो मेडिसिन आपको खानी ही पड़ेगी। उन्होंने भी यही कहा कि इसका कोई हल नहीं है। आपका साथ जो मसला है ये हार्ट का, इसका कोई हल नहीं है। तो फिर कहता है मैं क्या करता हूँ, किस तरह एक दिन ना मैं मेडिसिन खा रहा था और अपना जो था अपने मामूल के काम जो जितने हो सकते थे वो मैं कर लेता था। तो कहते एक दिन ना मैं बाहर आया तो एक कसाब की दुकान पर आया गोश्त वगैरह लेने। उधर कहते मैंने एक अजीब सा वाक़या देखा कि एक औरत थी, वो जब कसाब था, वो जब गोश्त से कोई चर्बी वगैरह साफ़ करता तो वो उसको नीचे फेंक देता। तो वो जो औरत खड़ी थी ना, तो जिस चर्बी को थोड़ा सा भी कहीं गोश्त लगा होता था ना तो वो ना उठा के ना पकड़ के तो अपने थैले में डालती जा रही थी। तो कहते मुझे बड़ा ना अजीब सा फ़ील हुआ। मैंने उस औरत से पूछा कि ये क्या माजरा है? तो उन्होंने कहते हैं कि मुझे नहीं बताया। फिर मैंने पूछा कि क्या बताइए, आपके साथ क्या मसला है? तो वो ना औरत जो ना रोने लगी और कहने लगी कि काफ़ी अरसा हो गया है कि मेरे बच्चे हैं तो गोश्त नहीं खाया। तो आज उन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा तंग किया कि हमने गोश्त ही खाना है। तो मैं इसलिए इधर आई कि मेरे पास कुछ भी ऐसा नहीं है, हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं
کہ جو ہے نا ہم گوشت نہیں پرچیز کر سکتے. تو وہ کہتی ہیں کہ میں ادھر اس لیے کھڑی ہوں کہ یہ جو گوشت سے چربی اتارتا ہے تو اس کے ساتھ کسی کے ساتھ جو گوشت کا ٹکڑا لگا ہوا تو وہ میں اتار لیتی ہوں کہ اسی کا شوربہ بنا کے انہیں کھلا دوں گی. تو وہ شخص کہتا ہے کہ میرے جو ہے نا رونگٹے کھڑے ہو گئے یہ بات واقعہ سن کر. تو میں نے کہتے قصاب سے کہا کہ اس کو گوشت دلوایا اور اسے کہا کہ آپ کو جب بھی گوشت کی ضرورت ہو آپ اس در سے آ کے گوشت لے جایا کرو، آپ کا جو بل ہے نا یہ آپ کا بھائی پے کرے گا. تو وہ نا عورت خوش ہو گئی، وہ چلی گئی. تو کہتے ہیں یہ جب میں نے عمل کیا نا اس عورت کے چہرے پر میں جو خوشی دیکھی، اس کو جب وہ طمانیت اس کے چہرے پر دیکھی اپنے بچوں کے لیے کہ وہ آج گوشت گھر لے کے جائے گی، اس طرح کا نہیں کرے گی، اٹھائے گی. تو کہتے اس کو دیکھ کے جب یہ میں نے عمل کیا تو مجھے خود میرے دل میں اتنی زیادہ سرور ہوا، اتنا میرا دل جو ہے نا مطمئن ہوا، اندر سے میں اتنا مجھے سکون محسوس ہوا کہ زندگی میں اس سے پہلے مجھے کبھی ایسا سکون جو ہے نا وہ محسوس نہیں ہوا. تو کہتے میں جب اس طرح واپس گھر آیا تو میرے بچے تھے وہ بھی مجھے خوش خوش دیکھ کر کہتے کہ اب بابا جان کیا بات ہے کہ بڑے خوش نظر آ رہے ہیں. تو پھر کہتے وہ واقعہ سارا میں نے سنا دیا. تو کہتے اس کے بعد پھر معمول تھا کہ میں وہ جب بھی جو بہن ہے ادھر سے گوشت وغیرہ لے کے جاتی تو اس کا جو بل تھا وہ میں پے کرتا تھا. تو اللہ کو میں نے خوش کیا، انہوں نے بتایا. پھر کہتے دن بہ دن میری صحت بھی بہتر ہوتی جا رہی تھی، میں خوش رہنے لگ گیا. کہتے پھر کچھ عرصے بعد جو ہے نا میں ادھر سے امریکہ سے جو اپنے ٹیسٹ کروانے گیا، ان کو ڈاکٹرز کو چیک کروانے گیا تو انہوں نے بتایا کہ ماشاءاللہ آپ کی تو طبیعت جو ہے نا وہ پہلے سے بہت بہتر ہوگی. کیا آپ نے ایسا کام کیا ہے؟ یہ تو ایک ناممکن سا کام تھا. تو وہ بتاتے ہیں کہ آپ تو اب بالکل ایک نارمل انسان بن چکے ہیں، ہارٹ پیشنٹ ہوتے ہوئے بھی. تو آپ نے کون سا نسخہ استعمال کیا ہے؟ تو وہ بتاتے ہیں کہ نسخہ کوئی کسی عام ڈاکٹر کا، کسی عام معالج کا نہیں ہے. انہوں نے بتایا کہ یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بتایا ہوا نسخہ ہے جو میں نے استعمال کیا تو اللہ پاک نے مجھ پر کرم فرما دیا. تو ہوتا ہے ابتدا ناظرین اب یہاں سے کرتی ہوں کہ اب دیکھیے کیسے اس کی ایک جو ناممکن بیماری تھی ڈاکٹرز جواب دے چکے تھے کہ آپ کا مسئلہ صحیح نہیں ہو سکتا، تو وہ کیسے ٹھیک ہوا. یہ ایک انسان جب دوسروں کی ہیلپ کرتا ہے نا، وہ جو انسان کے اندر اپنے ایک خوشی پیدا ہوتی ہے نا اس کی وجہ سے نا میڈیکلی بھی یہ ثابت ہے اس کے اندر ایسے ہارمونز جو ہے نا وہ پیدا ہوتے ہیں نا. دیکھیں اگر کوئی نیڈی ہے آپ سے، کچھ لوگ ہوتے کچھ نہیں آپ سے مانگتے، کچھ لوگ ہوتے ہیں ایسے مجبور ہو کے آپ کو اپنا کام کوئی کہہ دیتے ہیں یا آپ سے کچھ کھانے کے لیے مانگ لیتے ہیں یا آپ سے کچھ مانگ لیتے ہیں اپنی ضرورت کے لیے. تو جب آپ اس کی مدد کر دیتے ہیں اللہ کی رضا کی خاطر تو آپ کے اندر جو ہے نا خوشی جو ایک پیدا ہوتی ہے نا اس کی وجہ سے جو آپ کے اندر ہارمونز پیدا ہوتے ہیں نا وہ آپ کی صحت پر بہت زیادہ امپیکٹ کرتے ہیں. اتنا کہ آپ کی وہ بیماری جتنی بھی لا علاج ہے نا اس کے لیے جو اس کے خلاف ایک قوت مدافعت بن جاتی ہے، اس کو مات دیتی ہے. یہ تو میں آپ کو پہلے بھی کہتی ہوں کہ آپ ذکر پہ آ جائیں، ذکر پہ کریں، جتنی بھی آپ کی پریشانیاں ٹینشنز ہیں وہ ختم ہو جائیں گی. جب آپ پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، آپ کا ڈپریشن کم ہوگا تو انشاءاللہ آپ کو کوئی بیماری بھی نہیں لگے گی. اگر کوئی بیماری ہے تو وہ بھاگ بھی جائے گی. تو ابھی یہاں میں نے آپ کو اور آپ کی دعائیں بھی بہت جلدی قبول ہوں گی. دعائیں ناظرین اس طرح جلدی قبول ہوتی ہیں، وہ بھی اسی طرح ہی ہے کہ جب آپ کسی کی مدد کرتے ہیں. صدقہ خیرات کس لیے ہے؟ کہ جو ضرورت مند ہیں، جن کے لاچار ہیں، جن کا کوئی آسرا نہیں ہے، کوئی کمانے والا نہیں ہے، کوئی بیمار ہے، اس کے گھر کا خرچہ نہیں چل رہا، چولہا نہیں جل رہا، تو آپ وہ کسی بھوکے کو کھانا کھلا دیتے ہیں تو اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے. یہ اللہ تعالیٰ کو بہت جلدی راضی کرنے والے یہ عمل ہیں جو آپ دوسرے کے کام آتے ہیں نا، یہ اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے بہت جلدی راضی ہو جاتے ہیں. تو صدقہ ناظرین اس طرح ہے کہ آپ صدقہ جو ہے نا یہ کرنا شروع کر دیں روٹین سے، انشاءاللہ آپ کی بہت بہت پرانی بھی خواہشات ہیں نا وہ بھی پوری ہونا شروع ہو جائیں گی. اور صدقہ ایسی جگہ پہ دیں جہاں پہ واقعتاً ضرورت ہو، یہ نہیں کہ ایسے جہاں مرضی آپ کسی کو پکڑا دیں، تو وہ نہیں ہے چیز. کیونکہ بعض تو پروفیشنل ہوتے ہیں نا، وہ تو ہر جگہ کھڑے ہیں، وہ مانگ رہے ہیں تو ان کو دے رہے ہیں، ٹھیک ان کو بھی دیں، لیکن وہاں ہیلپ کریں جہاں واقعی ہی ضرورت ہے اور وہ مانگ بھی نہیں رہے. جن کو صدقہ کی ضرورت ہے، خیرات کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے، ادھر دیں. تو دیکھیے کیسے آپ لوگوں کے جو نا آپ کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، آپ کی پریشانیاں کیسے ختم ہوتی ہیں. رزق کو کھینچنے والا یہ عمل ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو نا جو اللہ کے راستے میں ایک دفعہ ایک حصہ نکالتا ہے نا، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں 10 گنا آپ کو عطا فرماتے ہیں. یہ اللہ کا وعدہ ہے.
देखिए कि सदका ख्वाह कम हो या ज़्यादा, इसकी जो है ना 10 महमूद खसलतें हैं, 5 दुनिया में हैं और 5 आखिरत में हैं। पहले मैं आपको नाज़रीन बताती हूँ कि दुनिया में 5 कौन सी हैं। अव्वल ये है कि माल की सफाई, दोम बदन की सफाई, जैसा कि अल्लाह ताला का इरशाद ग्रामी है, सूरह तौबा की आयत नंबर 130 का तर्जमा है, आप इनके मालों में से सदका ले लीजिए जिसके ज़रिए आप इनको पाक साफ़ कर दें। फिर तीसरे नंबर पे है बीमारियों और मुसीबतों से निजात। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दवा और मर्ज़ कम बिल सदका, कि दवा जो है ना आपका जो है ना सदका करोगे ना, अपनी बीमारियों का इलाज जो है ना सदके के ज़रिए करो। तो चौथे नंबर पे बात ये है कि जो चौथे नंबर पे है वो है कि गरीबों मस्कीनों को खुशी फराहम करना और उनकी मुसीबतों को दूर करना, और ये अफजल तरीन अमल है। इनमें से ही एक अमल है जो मैं आपको बताऊंगी कि मैं रोज़ाना ये अमल करती हूँ, ये सदका करती हूँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह कभी भी कोई दुआ ऐसी नहीं कि अल्लाह पाक कबूल ना फरमाए। अगर अल्लाह नहीं भी कभी कबूल फरमाते तो जो है ना वो भी फेस करना पड़ जाता है, इंतज़ार करते हैं। ठीक है, तो 5वें नंबर पे रिज़्क में बरकत और माल में वसअत होती है। इरशाद बारी ताला है, ये सूरत सिबा उसकी आयत नंबर 39 का तर्जमा है, तुम जो कुछ भी अल्लाह की राह में खर्च करोगे अल्लाह उसका पूरा पूरा बदला देगा। अब नाजरीन आपको आखरत की 5 खसलतें हैं जो इस सदक़े की वजह से हैं मिलेंगी, वो भी बता देती हूँ, सुन लें, इसके बाद फिर बताती हूँ। अव्वल है कि सदका अपने साहिब के लिए क़यामत की गर्मी से डाल बन जाएगा और साया फराहम करेगा। और दोम, सदका से हिसाब में नरमी होगी। फिर तीसरे नंबर पे इससे मीज़ान भारी हो जाएगा। चौथे नंबर पे पुल सरात से गुजरने में आसानी होगी। और 5वीं है कि जन्नत में दर्जात की बुलंदी नसीब होगी इंशाल्लाह। तो सदका में अगर कोई भी फजीलत ना होती सिवाय मस्कीन की दुआ के तो ये भी काफ़ी हो जाता, लेकिन सदका करने के असरात वाज़िया हैं। इससे माल और औलाद में बरकत होती है, मुसीबतें टल जाती हैं, आसानियाँ पैदा होती हैं, जैसे कि सदका करने वाले का दिल भी खुला हो जाता है। इमाम इब्न कीम फरमाते हैं कि मुसीबतों को टालने में सदका की अजीब तासीर है, ख्वाह ये सदका फाजर या जालिम की तरफ से हो या काफिर की तरफ से, अल्लाह ताला उसके ज़रिए से बहुत सारी मुसीबतों को दूर फरमा देते हैं। तो नाज़रीन यहाँ ये बात गौर तलब है कि देखिए कि कहते हैं कि अगर कोई जालिम भी है, काफिर भी है ना, वो भी सदका करते ना, दूसरे इंसानों के काम आते हैं, उनकी परेशानियों को कम करते हैं, तो अल्लाह ताला उनको भी उनके इस जो ना अमल का ज़रूर सिला देते हैं। तो फिर हम तो मुसलमान हैं, क्यों ना हम सदका करें, क्यों ना दूसरों के हम काम आएँ। वो अभी देखिए मैं आपको बताती हूँ, कुछ आप किसी को नहीं भी दे सकते ना, तो आप किसी को अच्छा मशवरा तो दे सकते हैं। ठीक है, आप किसी की कोई माली हेल्प नहीं कर सकते, कोई आप किसी की जो है ना इस तरह की हेल्प नहीं कर सकते जो कि आप लगता है कि हम कहें कि हम बहुत गरीब हैं, हम ये नहीं कर सकते या वो नहीं कर, या अल्लाह ताला से दुआ करें या अल्लाह हमें इतना दे तो हम ना दूसरों के काम आए। नो, हमारे पास अगर कुछ भी नहीं ना है किसी को देने के लिए, तो फिर भी अल्लाह ताला ने ज़ुबान अता की हुई है, अल्लाह ताला ने आपको अक्ल दी हुई है कि आपके पास अगर अच्छे मशवरे हैं तो आप दूसरों को अच्छे मशवरे दे सकते हैं। आपको देख रहे हैं ना कि अगर कोई बंदा एक गलत काम कर रहा है तो उसके लिए वो नुकसानदेह है, बेशक वो आपका दुश्मन क्यों नहीं है, बेशक आप उसके वो हासद क्यों नहीं है, तो आपको फील हो रहा है ना कि ये नुकसान उठाएगा, तो आपका काम है कि उसे अच्छा मशवरा दे दें, आगे वो आपकी बात माने या ना माने ये उस पर डिपेंड करता है। तो ये भी एक तरह का सदका है। ठीक है, उसका जो ना स्वाब आपको मिलेगा और खुशी भी महसूस होगी कि आपने एक अच्छा अमल किया। फिर ये कि कुछ नहीं भी है ना, आपके पास किसी को मदद करने के लिए, किसी को खुदा ना खास्ता कोई मसला है, कोई छोटी मोटी बीमारी है, आप उसको किसी अच्छे डॉक्टर का कांटेक्ट दे सकते हैं जिससे आपको जो है ना फ़ायदा हुआ हो, या कोई आपके पास छोटा सा नुस्खा है जिससे आपको फ़ायदा हुआ हो तो आप उसे गाइड कर सकते हैं, या आप अच्छे मौलज की तरफ रुजू करवा सकते हैं। अगर कोई अपनी केयर नहीं कर रहा तो आप उसे कह सकते हैं कि अपनी केयर करो। किसी भी तरीके से आप जो है ना आप हेल्प कर सकते हैं, आप अच्छा मशवरा देकर गाइड करके जो है ना ज़रूर, ये भी सदका एक जारिया, अच्छी बात बताते हैं, आप दूसरों को अच्छा मशवरा देते हैं, अच्छी बातों पे लगाते हैं, अल्लाह के ज़िक्र की तरफ लगा देते हैं, किसी को नमाज की तरफ ले आते हैं, किसी को बुरे कामों से रोकते हैं, किसी को गुनाहों से रोक देते हैं, उसकी एक अच्छी ज़िंदगी आप बना देते हैं, तो इससे बढ़ भी कोई बड़ा सदका नहीं है, ये भी एक सदका है।
تو آپ جو ہے نا ڈیلی اس طرح کے صدقے کر سکتے ہیں. اگر کچھ دینے کے لیے پاس کچھ بھی نہیں نا ہے تو پھر بھی آپ صدقہ کر سکتے ہیں. تو یہ کریں. پھر باقی یہ ہے کہ جو دے سکتے ہیں تو وہ بھوکوں کو کھانا ضرور کھلائیں. ٹھیک ہے. اگر آپ کو لگ رہا ہے نا کہ آپ نے تو 2 وقت کی کھائی، اس نے تو 1 وقت کی بھی نہیں کھائی، آپ کے سامنے کوئی ایسا پرسن تو اس کو ضرور کھلائیں. ٹھیک ہے. پھر یہ ہے کہ اس سے بھی بڑھ کر اگر کچھ ہے تو آپ منتھلی جو ہے ایسے لاچار جو لوگ ہیں ان کو راشن جو ہے نا دے سکتے ہیں، اور بتائیں نہ کسی کو. ٹھیک ہے. اور یہ جو اس طرح کے کام ہیں آپ کو اتنی زیادہ خوشی دیں گے، اور آپ کی باڈی کے اندر اتنے زیادہ خوشی کے جو نا ہارمونز کی خوشی کی وجہ سے جو ہارمونز پیدا ہوں گے نا، اس کے آپ کے جو ہے نا باڈی کے اندر جو ہے نا قوت مدافعت جو ہے نا بیماریوں کے خلاف بھی بنے گی. اگر نہیں بیماری ہے تو انشاءاللہ لگے گی بھی نہیں، اگر ہے بھی نا انشاءاللہ وہ جڑ سے ختم ہو جائیں گی. یہ ناظرین میں آپ کو گارنٹی سے کہتی ہوں. تو ابھی میں آپ کو بتانے لگی ہوں کہ میں کون سا صدقہ ہے جو ڈیلی بیس پہ کرتی ہوں. ویسے میں اور بھی صدقات وغیرہ کرتی ہوں، وہ بتاؤں گی نہیں کیونکہ بتانا جائز بھی نہیں ہے، لیکن یہ ضرور آپ کو بتاؤں گی کہ ڈیلی میں کون سا کرتی ہوں جو کہ میرے اذکار کو بہت ہی زیادہ پاورفل بناتا ہے. بلیو کریے ناظرین، میں یہ کرتی ہوں کہ مجھے جو اچھا مشورہ، بے شک مجھے وہ لائک کرتا ہے کہ نہیں کرتا، یا پھر مجھے کسی نے کسی وقت میں بہت زیادہ برا سلوک بھی کیا ہے، اچھا نہیں سمجھا، تنگیاں دی ہیں، تکلیفیں دی، کچھ بھی ہے، یعنی کہ کوئی برا سلوک بھی کرے نا تو انشاءاللہ کہوں کہ میں اس کو جو اگر وہ مجھ سے مشورہ مانگے نا کہ میرے لیے اس میں سے کون سی چیز بہتر ہے تو میں صحیح اسے مشورہ دیتی ہوں. یہ نہیں کبھی کیا کہ یہ اس کا نقصان ہو. یہ پھر یہ ہے کہ اگر میرے پاس کوئی اچھی چیز ہے نا، اچھی، تو وہ مشورہ اچھا بھی دے دیتی ہوں. میرے پاس اگر کوئی ایسی چیز ہے بتانے کے لیے کہ دوسرے کا اس سے فائدہ ہو جائے، بے شک وہ میرے خلاف کیوں نہیں، میرا دشمن کیوں نہیں، تو میں بتا دیتی ہوں. ٹھیک ہے. یہ والے تو ڈیلی بیس پہ کرتی ہوں. ٹھیک ہے. یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ ہمیں کہ جو ہو یہ ہے اس نے تو میرا ایسے نقصان کیا، میں اسے کیوں بتاؤں. نہیں، اگلا بندہ جو مرضی آپ کو سمجھے وہ اس کی اپنی سوچ، لیکن آپ اپنے حساب سے جو ہے نا اچھی بات ضرور بتائیں، اچھی بات جو ہے نا اس کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں، جو کہ دوسروں کے لیے فائدہ مند ہو، جو دوسروں کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرے، ان کی مشکلات کو کم کرے. یہ بہت ہی آسان صدقہ ہے. اور یقین کریں اس کے ساتھ یہ کہ آپ سے اگر کوئی غلطی ہو جائے تو دوسروں سے معافی ضرور مانگیں. اور یہ میں بالکل بھی ہیسیٹیشن نہیں فیل کرتی، اور یہ نہیں میں کرتی کہ میں جان بوجھ کے غلطیاں کروں کسی کے ساتھ تو پھر معافیاں مانگتی رہوں. نہیں، ایسا نہیں ہے. کہ بعض دفعہ لاشعوری طور پہ بھی انسان سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے، یا کچھ ایسے بولے جاتے ہیں، یا اپنی طرف سے آپ صحیح کہہ رہے ہوتے ہیں لیکن دوسرا بندہ ہرٹ ہو رہا ہوتا ہے. کبھی کبھی انسان کی عقل بھی کام نہیں کرتی. تو اس طرح کی اگر آپ کو ریئلائز ہو جائے کہ میری وجہ سے کوئی ہرٹ ہوا تو میں کبھی بھی جو ہے نا اس میں ہیسیٹیشن فیل نہیں کرتی. ایکسکیوز کرنے میں، اپولوجائز کرنے میں، سوری کرنے میں، معافی مانگنے میں، معذرت کرنے میں کبھی بھی میں نے کوئی وباہت محسوس نہیں کی. تو الحمدللہ میں پرسکون ہو جاتی ہوں. اپنا عمل کر کے میں پرسکون ہو جاتی ہوں. تو اللہ پاک جو ہے نا اللہ پاک پہ چھوڑ دیتی ہوں. تو الحمدللہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی ایسی دعا ہو جو وہ قبول نہ ہو. اور یہی میں آپ کو گائیڈ کرنا چاہتی ہوں، یہی میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ اپنے اندر چینجز لے آئیں، صدقہ خیرات کریں، آپ ذکر بھی کریں، اندر سے جو ہے نا نفرت جو ہے نا وہ نکال دیں، حسد نکال دیں کسی کے بارے میں. وہ یہ چیزیں چھوڑیں. یہ صدقہ آپ ڈیلی بیس پہ کریں. باقی آپ کو بتا دوں کہ آپ کسی کو بھی جو ہے نا کھانے والی کوئی چیز جو ہے نا کوئی بھی آپ صدقہ کر سکتے ہیں. آپ کسی کو جیسے کہ کوئی گوشت پکا ہوا دینا چاہتے ہیں، یا آپ کچا دینا چاہیں، یا کوئی مرغی ثابت دینا چاہیں، کچھ بھی اپنی حیثیت کے مطابق اگر آپ کسی کو کھانے والی چیزیں دیتے ہیں نا تو یہ بہت زیادہ خوشی دیتی ہیں. ایسے گھر میں دیں جہاں وہ چیز جو ہے نا اس چیز کی کمی ہے، وہ کبھی انہوں نے کھائی نہیں ہے، یا پھر ان کو آپ کو لگتا ہے کہ وہ اگر یہ چیز کھائیں گے تو وہ خوش ہوں گے. جب وہ دل خوش ہوں گے نا تو وہ جو ان کے دل کی خوشی ہے نا وہ آپ کے دل میں ضرور کنورٹ ہوگی. اور جب آپ کا دل بھی خوش ہوگا تو ظاہر سی بات اللہ تعالیٰ بھی راضی ہو جائیں گے، اور ہمارے سارے اعمال جو ہیں وہ قبول ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو امید ہے کہ ناظرین آپ کو میری آج کی ویڈیو بھی سمجھ آ گئی ہوگی. ویڈیو اچھی بھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کریے گا. یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہے، تو آپ کو بھی ثواب ملے گا، مجھے بھی. اور جو نئے بہن بھائی ان سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کو آل پہ کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئے آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن وقت پر ملتا رہے. اب مجھے دیجیے اجازت. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. فی امان اللہ.